اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا سيدنا ويا مولانا ويا غاية رغبتنا. ظلمنا أنفسنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز الأكرم. رب اغفر وارحم وتجاوز عما تعلم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لأمة محمد صلى الله عليه وسلم ما تقدم من ذنبها وما تأخر وما أسرت وما أعلنت. اللهم اشرح صدورنا للإسلام. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم اجعلنا من الراشدين. اللهم ألهمنا مراشد أمورنا. اللهم أعذنا من شرور نفوسنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل آخرتنا خيرا من الأولى. اللهم إن قلوبنا ونواصينا وجوارحنا بيدك لم تملكنا منها شيئا فإذا فعلت ذلك بنا فكن أنت ولينا واهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اهدنا إلى سواء السبيل. اللهم اهدنا واهد بنا. اللهم اهد الناس جميعا. اللهم اهد الناس جميعا. اللهم احي الدين كله في العالم كله. اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك. اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك. اللهم أيدنا بتأييدك. اللهم أيدنا بتأييدك. اللهم أيدنا بتأييدك. اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين. اللهم لا تردنا بذنوبنا خائبين. اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والفوز في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من غضبك والنار. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل ونعوذ بك من جهنم وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا ضعفاء. اللهم إنا ضعفاء فقب في رضاك ضعفنا وخذ إلى الخير بنواصينا واجعل الإسلام منتهى رضائنا. اللهم الطف بنا في تيسير كل عسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير فإن تيسير كل عسير عليك يسير. ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة ونسألك اليسر والمعافاة في الدنيا والآخرة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن سهلا إذا شئت. لا إله إلا الله الحليم الكريم. سبحان الله رب العرش العظيم.
الحمد لله رب العالمين، نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل إثم، لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا ضرا إلا كشفته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا بلاء إلا رفعته، ولا مسافرا إلا حفظته وبلغته وغنمته وسلمته، ولا حاجة هي لك رضا إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، فإنك إن تكلنا إلى أنفسنا تكلنا إلى ضعف وعورة وذنب وخطيئة، وإنا لا نثق إلا برحمتك، وإنا لا نثق إلا برحمتك. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. يا ربنا تقبل توبتنا، يا ربنا تقبل توبتنا، واغسل حوبتنا، وأجب دعوتنا، وثبت حجتنا. اللهم ثبت حجتنا، اللهم ثبت حجتنا، اللهم اهد قلوبنا، اللهم اسلل سخيمة صدورنا، اللهم اسلل سخيمة صدورنا. اللهم إنا نسألك ضعف قوتنا وقلة حيلتنا وهوانا على الناس يا رب المستضعفين، يا رب المستضعفين. إلى من تكلنا؟ إلى عدو يتجهمنا أم إلى قريب ملكته أمرنا؟ إن لم تكن ساخطا علينا فلا نبالي، إن لم تكن ساخطا علينا فلا نبالي، غير أن عافيتك أوسع لنا. نعوذ بنور وجهك الكريم الذي أضاءت له السماوات وأشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة، أن تحل علينا غضبك أو تنزل علينا سخطك. لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى، لك العتبى حتى ترضى، فلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا قيام السماوات والأرض، يا قيام السماوات والأرض، يا قيام السماوات والأرض، برحمتك نستغيث، برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد، ونعيما لا ينفد، ومرافقة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا، ويقينا صادقا، وهدى قيما، وخلقا مستقيما. اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا، اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا، اللهم إنا نسألك إيمانا يباشر قلوبنا. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم أعط نفوسنا تقواها، اللهم أعط نفوسنا تقواها، وزكها أنت خير من زكاها، اللهم زكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة، اللهم أجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعلنا دعاةً
إليك وإلى رسولك، اللهم اجعلنا دعاة إليك وإلى رسولك، اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك، اللهم أيدنا بتأييدك، اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين، اللهم لا تردنا بذنوبنا خائبين، اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين، اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، اللهم اهد الناس جميعا، اللهم اهد الناس جميعا، اللهم احي الدين كله في العالم كله، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهد الناس جميعا، اللهم اهد الناس جميعا، اللهم احي الدين كله في العالم كله، اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك حقا، اللهم اجعلنا من الذين يجاهدون في سبيلك حقا، اللهم أيدنا بتأييدك، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا غيثا مغيثا، اللهم أغثنا ولا تجعلنا من القانطين، اللهم لا تردنا بذنوبنا خائبين، اللهم آتنا أفضل ما تؤتي عبادك الصالحين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اي الله مالي گناہوكم عاف فرما، اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، یا اللہ ہمارے حال پر رحم فرما، اے اللہ گناہوں میں ڈوبے ہوئے ہیں اور اے اللہ گناہوں کے سمندر میں غرق ہو گئے ہیں، یا اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر، اے اللہ ہمیں گناہوں کے سمندروں سے نکال کر، اے اللہ ہمیں اپنے عوامر پر ثابت قدم فرما، یا اللہ تو ہی گناہوں سے نکالنے والا ہے اور اے اللہ تو ہی ہدایت دینے والا ہے، اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر، یا اللہ ہمیں اپنے گناہوں پر ندامت نصیب فرما، اے اللہ ہمیں اپنے گناہوں پر ندامت نصیب فرما، اے اللہ گناہوں کی ظلمتوں کو امت کے دلوں پر کھول کر، اے اللہ امت کو استغفار کی حقیقت عطا فرما کر، اے اللہ امت کے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ایک ایک فرد امت میں اپنی وعیدوں کا خوف پیدا فرما کر، اے اللہ خواہش محرمات سے ہماری حفاظت فرما، اے اللہ اپنے وعدوں کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما کر، اے اللہ اپنے عوامر پر ثابت قدم فرما، اے اللہ اے اللہ امت کے دلوں میں ایمان کی حقیقت راسخ فرما، یا اللہ مبین کاملین میں ہم کو شامل فرما، اے اللہ اس دعوت کی محنت کے ذریعے، اے اللہ سب سے پہلے وہ ایمان کامل ایک ایک امتی کو عطا فرما دے، یا اللہ جس کو تیرے یہاں ایمان کہا جاتا ہے، یا اللہ ہم سب سے پہلے تجھ سے اپنے لیے اور ساری امت اور ساری انسانیت کے لیے اور اے اللہ امت دعوت امت اجابت دونوں کے لیے تجھ سے ایمان کا سوال کرتے ہیں، یا اللہ تیرے خزانے بھرپور ہیں، اے اللہ تو اگر سب کو جنت میں داخل کر دے تجھ سے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، اے اللہ فضل فرما کر کرم فرما کر، اے اللہ امت کو ایمان نصیب فرما، اے اللہ امت کو ایمان نصیب فرما، اے اللہ پورے عالم میں ایمانی فضائیں قائم فرما، یا اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے پورے عالم سے کفر و الحاد کو ختم فرما، اے اللہ شرک و بدعات کو ختم فرما، اے اللہ رزق کے دروازوں کو مسدود فرما، یا اللہ امت کو حق کو کہنے پر حق کو سننے پر، اے اللہ حق کو لے کر عالم میں پھرنے پر مجتمع فرما، اے اللہ امت کے حق پر اعانت فرما، یا اللہ امت کے حق پر اعانت فرما، اے اللہ امت کو اس دعوت کی محنت کے لیے قبول فرما، یا اللہ ایک ایک فرد امت کو اپنے دین کا داعی بنا دے، اے اللہ امت کے قلوب سے دنیا کی محبت نکال کر، یا اللہ امت کی صلاحیتوں کو دین پر لگا دے، اے اللہ امت میں دعوت کی نسبت پر قربانیوں کو زندہ فرما کر، اے اللہ ان قربانیوں کو قبول فرما کر، اے اللہ امت کی ہدایت کے فیصلے فرما،
یا اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے پورے عالم میں دینی فضائیں قائم فرما، یا اللہ پورے عالم سے بے دینی کے ختم ہونے کا، یا اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کو ذریعہ فرما، اے اللہ عبادات کی رغبت امت کے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ اپنے ذکر پر اور شکر پر، اے اللہ حسن عبادت پر، حسن تلاوت پر، اور اے اللہ قیام لیل پر ہماری مدد فرما، یا اللہ ہماری غفلتوں کو دور فرما، اے اللہ ہماری غفلتوں کو دور فرما، یا اللہ اپنی ذات کے ساتھ ذاتی تعلق ہم کو نصیب فرما، اے اللہ تو ہمارا بن جا اور ہمیں اپنا بنا دے، اے اللہ اپنی رضا والے کاموں پر ہماری اعانت فرما، یا اللہ گناہوں کی نفرت ایک ایک امتی کے دل میں پیدا فرما کر، یا اللہ اپنے عوامل پر ہمیں ثابت قدم فرما، یا اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے پورے عالم میں دینی فضائیں قائم فرما، اے اللہ پورے عالم سے کفر و الحاد کے ختم ہونے کا، اے اللہ شرک و بدعات کے ختم ہونے کا، اور اے اللہ رزق کے دروازوں کے مسدود ہونے کا، یا اللہ اس نقل و حرکت کو ذریعہ فرما، اے اللہ اس نقل و حرکت کو ذریعہ فرما، یا اللہ کرم فرما کر، فضل فرما کر، یا اللہ پورے عالم میں دینی فضائیں قائم فرما، اے اللہ اے اللہ اپنے عوامل سے کامیابیوں کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما، یا اللہ اپنے ماسوا کا یقین امت کے دلوں سے نکال کر، اور اے اللہ ان مادی اسباب کا یقین امت کے دلوں سے نکال کر، یا اللہ اپنے عوامل سے کامیابیوں کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ اپنے وعدوں کو اس یقین پر امت کے لیے پورا فرما، یا اللہ تیرے وعدے حق ہیں، یا اللہ ان کی حقانیت کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ اپنے ماسوا سے مستغنی فرما کر، اے اللہ اپنے عوامل پر ثابت قدم فرما، یا اللہ امت کو ہدایت پر مجتمع فرما، اے اللہ امت کی ہدایت کے فیصلے فرما، اے اللہ مضلات فتن سے امت کی حفاظت فرما، یا اللہ امت کے عقائد کو درست فرما، اے اللہ امت کے عقائد کو درست فرما، یا اللہ اپنی ذات کے ساتھ ذاتی تعلق نصیب فرما، اے اللہ اے اللہ اے اللہ تو ہمارا بن جا اور ہمیں اپنا بنا لے، اے اللہ اپنی رضا والے کاموں پر ہماری اعانت فرما، اے اللہ اپنے ماسوا سے مستغنی فرما کر، اے اللہ اپنے عوامل پر ثابت قدم فرما، یا اللہ ہمارے جمع ہونے کو قبول فرما، اور یا اللہ ہمارے بکھرنے کو، اے اللہ ہمارے بکھرنے کو ہماری مغفرت کا، اور اے اللہ امت کی ہدایت کا ذریعہ فرما، یا اللہ جہاں جہاں سے ہماری جماعتیں گزر جائیں، اے اللہ وہاں دینی فضائیں قائم فرما، اے اللہ پورے عالم سے کفر و الحاد کے ختم ہونے کا، یا اللہ جمع ہونے کو ذریعہ فرما، یا اللہ اس اجتماع کو قبول فرما کر، اے اللہ پورے عالم میں رشد و ہدایت کے پھیلنے کا ذریعہ فرما، اے اللہ پورے عالم سے بے دینی کے ختم ہونے کا، اور اے اللہ بے دینی کی کوششوں کے ختم ہونے کا ذریعہ فرما، یا اللہ ہر شریر کی شرارت کے، اور اے اللہ ہر دین کے فتنے کے، اور اے اللہ ہر مخل کی خلل اندازی کے، یا اللہ بے اثر ہونے کا، اے اللہ اس خیر پر جمع ہونے کو ذریعہ فرما، اے اللہ امت کے تمام طبقات کو دعوت پر مجتمع فرما، اے اللہ ایک ایک فرد امت کے دل میں اس ذمہ داری کا شعور پیدا فرما، یا اللہ جس دعوت اللہ کی محنت پر اے اللہ دور صحابہ میں امت مجتمع تھی، یا اللہ کرم فرما کر، فضل فرما کر، یا اللہ اس زمانے میں امت مسلمہ کو اے اللہ اس دعوت کی محنت پر مجتمع فرما، اے اللہ غیروں کی چیزوں کا یقین اور اے اللہ غیروں کی شکلوں کا یقین امت کے دلوں سے نکال کر، اے اللہ ایک ایک فرد امت میں غیروں کی ہدایت کی طلب پیدا فرما، اے اللہ غیروں سے انتقام کے جذبے کو امت کے دلوں سے نکال کر، اور یا اللہ غیروں کی ہلاکت کے جذبے کو امت کے دلوں سے نکال کر، اے اللہ اے اللہ انبیاء اور صحابہ کی طرح اے اللہ غیروں کی ہدایت کا جذبہ ایک امتی کے دل میں پیدا فرما، یا اللہ ہم میں سے ایک ایک فرد کو اور اے اللہ جو یہاں حاضر نہیں ہیں، اے اللہ ایک ایک فرد امت کو امت کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے، اے اللہ ہماری جذبات کو صحابہ والا جذبہ بنا کر، اے اللہ ہمیں امت کی ہدایت کے لیے قبول فرما، اور اے اللہ اس راستے کی نقل و حرکت کے لیے قبول فرما، یا اللہ جو نقل و حرکت ہو رہی ہے اے اللہ یہ تیرے سامنے ہے، یا اللہ تو بہانے کے طور پر قبول فرما کر،
یا اللہ اس کو پورے عالم میں ہدایت کے پھیلنے کا ذریعہ بنا دے، یا اللہ ہمارے اس اجتماع کو قبول فرما، اے اللہ اس پہ کہنے سننے والوں کو قبول فرما، اے اللہ اس سے راہ میں نکلنے والوں کو قبول فرما، یا اللہ تو ہی مربی حقیقی ہے، اے اللہ تیری ہی تربیت حقیقی تربیت ہے، یا اللہ ہماری ہمارے ساتھیوں کی اور اے اللہ پوری امت کی بہترین تربیت فرما، اے اللہ سنت والی زندگی سے مزین فرما، اے اللہ امت کو احیاء سنت پر قائم فرما، اے اللہ زندگی کے تمام شعبوں سے خلاف سنت طریقوں کو ختم فرما، یا اللہ امت میں احیاء سنت کی ذمہ داری کا شعور پیدا فرما، یا اللہ ایک ایک فرد امت کی سنت پر تربیت فرما، اے اللہ غیروں کے طریقوں کی نفرت ایک ایک امتی کے دل میں پیدا فرما، یا اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کے ذریعے زندگی کے تمام شعبوں سے خلاف سنت طریقوں کو ختم فرما، یا اللہ اس نقل و حرکت کے ذریعے پورے عالم میں علم کی فضائیں قائم فرما، یا اللہ ان جماعتوں کی نقل و حرکت کو قبول فرما کر، یا اللہ اس کو امت کی جہالت سے نکلنے کا اور اے اللہ اپنے عوامل پر قائم ہونے کا ذریعہ بنا دے، یا اللہ علم اور علماء کی عظمت امت کے دلوں میں پیدا ہونے کا ان جماعتوں کی نقل و حرکت کو ذریعہ بنا دے، یا اللہ امت کے دلوں میں علم کی رغبت پیدا فرما، اے اللہ جہالت کی نفرت امت کے دلوں میں پیدا فرما، یا اللہ اس کے ذریعے پورے عالم میں دینی فضائیں قائم فرما، یا اللہ امت مسلمہ کے اس نقل و حرکت پر مجتمع ہونے کا یا اللہ اس اجتماع کو ذریعہ فرما، یا اللہ یہاں کہنے سننے والوں کو قبول فرما اور اے اللہ اس اجتماع میں شرکت کرنے والوں کو قبول فرما، یا اللہ جن جن ممالک سے اور یا اللہ جن جن صوبوں سے اے اللہ یہاں تیرے نبی کی دعوت کی نسبت پر اور اے اللہ تیرے ذکر اور عبادت کی نسبت پر اور اے اللہ تیری طرف سے امت اس ملنے والی ذمہ داری کی نسبت پر، یا اللہ جتنے ملکوں سے صوبے سے لوگ یہاں جمع ہوئے ہیں، یا اللہ تو انہیں اس طرح قبول فرما لے جس طرح تو نے صحابہ کے دعوت و مجتمع ہونے کو قبول فرمایا ہے، اور یا اللہ انہیں ان کے وطنوں میں سلامتی کے ساتھ واپس کر کے یا اللہ ان اس محنت کے لیے قبول فرما، یا اللہ ان کی اس آمد کو ان کے صوبوں کے لیے اور یا اللہ ان ملکوں سے آنے والوں کو ان کے ممالک کے لیے اے اللہ ہدایت کا ذریعہ بنا دے، یا اللہ ہدایت کا ذریعہ بنا دے، اے اللہ ہدایت کی طلب امت کے دلوں میں پیدا فرما، اے اللہ مضلات فتن سے امت کی حفاظت فرما، اے اللہ ہمارے اجتماع کو قبول فرما، اے اللہ اس میں کہنے سننے والوں کو قبول فرما، اے اللہ اس کے راہ میں نکلنے والوں کو قبول فرما، یا اللہ اس میں خدمت کرنے والوں کو قبول فرما کر، یا اللہ یہ تو عباد صالحین کو عطا فرماتا ہے، اے اللہ تو اس سے انہیں محروم نہ فرما، اے اللہ قدم قدم پر نصرت فرما، اے اللہ قدم قدم پر رہبری فرما، یا اللہ اس دعوت کی محنت پر جو غیبی نصرتیں انبیاء اور صحابہ کے زمانے میں نازل ہوئی ہیں، اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر، یا اللہ وہ غیبی نصرتیں نازل فرما، اے اللہ وہ غیبی نصرتیں نازل فرما، یا اللہ تیرے وعدے حق ہیں اور اے اللہ جو وعدے تیرے نبی نے ہم سے کیے ہیں تیری طرف سے کیے ہیں، اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر، یا اللہ غیبی نصرتیں نازل فرما، اے اللہ غیبی نصرتیں نازل فرما، اے اللہ اپنے ماسیوا سے مستغنی فرما کر، اے اللہ ہمیں اپنے عوامل پر ثابت قدم فرما، اے اللہ ہمارے اس اجتماع کو اے اللہ امت کے دعوت اور مجتمع ہونے کا ذریعہ فرما، اے اللہ تفرق سے تشدد سے ہماری اور ہمارے ساتھیوں کی اور اے اللہ پوری امت کی حفاظت فرما، یا اللہ وحدت فکر اور وحدت کلمہ پیدا فرما، اے اللہ وحدت فکر اور وحدت کلمہ پیدا فرما، یا اللہ ہمارے اس مجتمع ہونے کو اے اللہ امت کے دعوت اور مجتمع ہونے کا ذریعہ فرما، یا اللہ
جس طرح تو ہم سے کام چاہتا ہے, اے اللہ تو ہمیں اپنے صحابہ اپنے نبی کے صحابہ کی سیرت پر مجتمع فرما دے, اور اے اللہ جس چیز تو ہم سے نہیں چاہتا ہے یا اللہ تو ہمیں اس سے جھٹک کر ہٹا دے, یا اللہ ہماری بے اصولی سے درگزر فرما کر, یا اللہ ہمیں اس نعمت سے محروم نہ فرما, یا اللہ ہمیں اس نعمت سے محروم نہ فرما, اے اللہ ہماری پریشانیوں کو اپنے رضا والے کاموں کی طرف پھیر کر, یا اللہ تو ہم سے دعوت کا کام لے دے, اور یا اللہ جو بے اصولی تو ہم سے نہیں چاہتا ہے, یا اللہ تو ہمیں ایک ایک سے جھٹک کر ہٹا دے. اے اللہ ہمیں دعوت کے اصولوں پر ثابت قدم فرما, یا اللہ ہمیں صحابہ کی طرح اس کام کے لیے قبول فرما, اے اللہ وہ تمام نصرات غیبیہ اور اے اللہ وہ تمام برکتیں اور نصرتیں جو صحابہ کی اس محنت پر نازل ہوئی ہیں, اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر, یا اللہ ہماری جماعتوں کی نقل و حرکت پر اے اللہ وہ غیبی نصرتیں نازل فرما, اے اللہ امت بھی وہی ہے اور وعدے بھی وہی ہیں اور اعمال بھی وہی ہیں, اور اے اللہ تیری قدرت لا زوال ہے, اے اللہ تو اپنی اسی قدرت کے ساتھ آج بھی ہے اور ہمیشہ رہے گا, اے اللہ بس تو کرم فرما کر فضل فرما کر, اے اللہ ہماری غفلتوں سے اور اے اللہ ہمارے گناہوں سے نظر ہٹا کر, یا اللہ ہماری چھوٹی پھوٹی محنت کو قبول فرما, اے اللہ یہ تو عباد صالحین کو عطا فرماتا ہے, اے اللہ تو ہم اس سے محروم نہ فرما, اے اللہ ہمیں ہماری اولادوں کو اور اے اللہ ہمارے گھر والوں کو اور اے اللہ ہمارے ساتھیوں کو اور اے اللہ قیامت تک آنے والی امت کو اے اللہ اس محنت کے لیے قبول فرما, اے اللہ اس محنت کے لیے قبول فرما, یا اللہ ہمارے جرم عظیم کو معاف فرما دے, اے اللہ ہمارے جرم عظیم کو معاف فرما دے کہ ہم نے اس کام کو کام نہ بنایا اور ہم نے دعوت اللہ ذمہ داری کو ذمہ داری نہ سمجھا, یا اللہ ہم نے سب کچھ بنایا, مکان بھی بنائے, دکان بھی بنائی, کارخانے بھی بنائے, اے اللہ سب کچھ بنایا لیکن اس محنت کو چھوڑا جس محنت سے تیرا تعلق پیدا ہوتا تھا, جس محنت سے ایک امتی تیرے نبی کا سچا امتی بنتا تھا, اے اللہ تمہارے جرم عظیم کو معاف فرما دے, اے اللہ ہمارے جرم عظیم کو معاف فرما دے, اے اللہ ہمارے جرم عظیم کو معاف فرما دے, یا اللہ ہمارے جرم بھی معاف فرما دے کہ میں نے اس محنت کو چھوڑنے کو جرم نہ سمجھا, یا اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر ہماری اس غفلت کو معاف فرما دے, اے اللہ ہمیں آئندہ کے لیے اس محنت کے لیے قبول فرما لے, اے اللہ ہمیں ہمارے ساتھیوں کو اور ہماری قیامت تک آنے والی نسلوں کو یا اللہ اس دعوت کے کام کے لیے قبول فرما لے, یا اللہ تو ہمیں اس کام پر جمع دے, اے اللہ قدموں کے پچھل جانے سے اور قدموں کے پیچھے ہٹ جانے سے ہماری حفاظت فرما, یا اللہ ثبات قدمی مقدر فرما, اے اللہ اپنے عوامل سے کامیابیوں کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما کر, اے اللہ مادی شکلوں کا اور اے اللہ مادی اسباب کا یقین امت کے دلوں سے نکال کر, یا اللہ اپنے عوامل سے کامیابیوں کا یقین امت کے دلوں میں پیدا فرما, اے اللہ جن لوگوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے یا لکھا ہے, اے اللہ ان کو حسن ظن کی لاج رکھ کر, اے اللہ امت کی ضروریات کا تکفل فرما, اے اللہ امت کے حال پر رحم فرما, اے اللہ بیماروں کو شفا نصیب فرما, اے اللہ مقروضین کے قرضوں کے ادا ہونے کی غیب سے صورتیں پیدا فرما, اے اللہ جناح مقدمات معقوض ہیں, یا اللہ ان کے خلاصی کے فیصلے فرما, اے اللہ آخرت کے بڑے مقدمے کا فکر امت کے دلوں میں پیدا فرما, اے اللہ قبر کے عذاب سے, اے اللہ جہنم کے عذاب سے امت کی حفاظت فرما, اے اللہ موجبات مغفرت کی توفیق نصیب فرما, یا اللہ ہمیں جنت کے راستے پر ڈال دے اور جہنم کے راستے سے ہمیں ہٹا دے, اے اللہ موجبات مغفرت کی توفیق نصیب فرما دے, یا اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر, اے اللہ پوری امت مسلمہ کو تو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل فرما لے, اے اللہ ان 70,000 میں تو ہمیں شامل فرما دے جو بغیر حساب کتاب کے جنت میں داخل ہونے والے ہیں, یا اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر ہمیں اپنے عوامل پر ثابت قدم فرما, یا اللہ تو ہماری حاجتوں کو ہم سے زیادہ جاننے والا ہے, تو ہی حاجتوں کا پیدا کرنے والا ہے, تو ہی حاجتوں کا پورا کرنے والا ہے, اے اللہ کرم فرما کر فضل فرما کر ہماری اور ساری امت مسلمہ کی تمام حاجتوں کو پورا فرما دے, سب سے بڑی حاجت و ہدایت ہے, اے اللہ تو ہمارے جمع ہونے کو ہماری ہدایت کا اور تربیت کا اور موت تک اپنے عوامل پر ثابت قدم رہنے کا یا اللہ ہمارے اجتماع کو ذریعہ بنا دے,
اے اللہ اور محرومین ہمیں شامل نہ فرما، جن کا یہ عمل مشقت بن کر رہ جائے، اے اللہ کرم فرما کر، فضل فرما کر، جو ذرہ خیر اس اجتماع سے وجود میں آیا ہو یا اللہ تو اس کی آبیاری فرما، اور یا اللہ تو اس کو مثمر ثمرات و برکات فرما، اور یا اللہ تو اس کو عالم کی ہدایت کا ذریعہ بنا دے، اور اے اللہ قبول فرما کر، سارے عالم میں اس اجتماع کو ہدایت کے عام ہونے کا ذریعہ بنا دے۔ یا اللہ اپنے فضل سے، اپنے کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. آمين.